Alhamdulillah الذي هدانا للإسلام وفرض لأهل الإيمان الصيام والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم القيام أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حضرات السامعين وناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ کا بہت بڑا فضل اور احسان ہے کہ ہم اس وقت رمضان المبارک کے مقدس ترین ایام گزار رہے ہیں اور جو بھائی اس رمضان المبارک میں نماز روزہ تلاوت وغیرہ اعمال جتنا کر پا رہے ہیں ان کے لیے تو رمضان کی برکتیں زیادہ ہی ہیں لیکن خدا نخواستہ جو بھائی اس سلسلے میں سستی برت رہے ہیں غفلت برت رہے ہیں یا جو عذروں کی وجہ سے ان تمام اعمال کو نہیں کر پا رہے ہیں رمضان کی برکتیں ان کے لیے بھی ہوں گی البتہ جو لوگ سستی اور کاہلی کی وجہ سے اللہ کے لازم کیے ہوئے فرض میں کوتاہی کر رہے ہیں ان کو اپنا سدھار کرنا چاہیے اس ایسے ماحول میں ایسے حالات میں جب اللہ کی طرف سے کھلا ہوا عذاب پوری دنیا پر مسلط ہے اب بھی اگر ہم نہیں سنبھلیں گے اور اب بھی اپنا سدھار نہیں کریں گے تو کیا ہم یہ چاہتے ہیں کیا براہ راست ہم ہی پر سیدھے وہ عذاب آ جائے کہ صبح انسان زندہ تھا شام تک لوگ ختم ہو جائیں اللہ تعالیٰ شانوں کو اس کی بھی طاقت ہے اس لیے سدھار کی وارننگ چل رہی ہے اپنا سدھار کر لینا چاہیے اللہ کے فضل و احسان سے ہم اس وقت روزہ رکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس روزے کو قبول فرمائے بہت سارے ایمان والے بھائیوں کو روزوں کے مسائل کی ضرورت پڑتی ہے اس لیے اس وقت کی اس مختصر مجلس میں روزے کے چند اہم مسائل ہی بیان کیے جائیں گے سارے مسائل کا احاطہ تو نہیں ہو سکتا مسائل کی کوئی انتہا نہیں حالات جتنے آگے بڑھتے جاتے ہیں نئے نئے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور نئے مسائل پیدا ہونا کوئی پریشانی کی چیز نہیں ہے افسوسناک بات نہیں ہے زندگی جتنی آگے بڑھے گی وسائل جتنے پیدا ہوں گے حالات جتنے سامنے آتے رہیں گے نئے نئے مسائل بھی پیدا ہوں گے اور ان کا حل بھی پیدا ہوتا رہے گا جیسے اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں انجیکشن نہیں تھا تو ظاہر ہے اس وقت انجیکشن سے روزہ ٹوٹنے کا مسئلہ نہیں تھا اگلے دور میں آ کر کے جب انجیکشن کی ایجاد ہو گئی اور انجیکشن کے ذریعے سے علاج معالجہ ہونے لگا تو سوال پیدا ہوا کہ انجیکشن سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا سوال بھی پیدا ہوا اس کا جواب بھی نکل آیا یا مثلا اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں استھما کے بیماروں کے لیے انہیلر نہیں ہوا کرتا تھا آج کے زمانے میں استھما کے بیماروں کے لیے انہیلر ہوتا ہے جسے انہیل کرتے ہیں تو اس زمانے میں سوال نہیں تھا کہ اس سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں آج کے زمانے میں ہے یہ سوال یا اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں گلوکوز چڑھانے کا معاملہ نہیں تھا آج کے زمانے میں جب گلوکوز چڑھانے کی فیسلٹی موجود ہے تو فیصلہ کرنا ہوگا کہ اس کے ذریعے سے روزہ ٹوٹتا ہے نہیں ٹوٹتا تو مسائل نئے پیدا ہوتے رہتے ہیں اس لیے کوئی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں تمام مسائل کا احاطہ کر رہا ہوں نہ کسی کتاب میں سارے مسائل جمع ہوتے ہیں بہرحال اس وقت جو زیادہ کثیر الوقوع جو زیادہ پیش آنے والے مسائل ہیں ان مسائل کا بیان ہوگا اور اس میں آپ سننے والوں کو بھی طرح طرح کے سوالات پیدا ہو سکتے ہیں ہم کوششیں کریں گے کہ ان سوالوں کو بھی لیں اور ان سوالوں کا جواب بھی دیں حضرات پہلی بات یہ ہے کہ اللہ جل شانہ اپنے بندوں کی جسمانی قوت جسمانی طاقت جسمانی صلاحیت سے زیادہ واقف ہیں اس سے زیادہ جتنا انسان اپنے بارے میں جانتا ہے اس لیے کہ اللہ خالق ہیں تو اللہ خالق ہیں اس لیے انسان کے اندر اللہ نے کیا کیا صلاحیت رکھی ہے اور کس چیز کی سٹرنگت کتنی رکھی ہے قوت برداشت کتنی رکھی ہے وہ اللہ کے علم ہے اس علم کی بنا پر اللہ تعالیٰ شانہ نے جو احکام بھی بندوں پر لازم کیے ہیں وہ انسانی قوت اور انسانی قوت برداشت کے دائرے میں رکھی ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بار بار فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کسی ایسی چیز کا حکم نہیں دیں گے جو ان کی قوت برداشت سے باہر ہو حکم جب بھی دیں گے وہ انسان کی قوت برداشت کے دائرے میں ہی ہوگی یعنی یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ایک عمل انسان کی بس سے باہر ہے اور اللہ تعالیٰ پھر بھی فرما رہے ہیں کہ یہ تمہیں کرنا ہی کرنا پڑے گا چاہے تمہیں کچھ بھی ہو جائے ایسا کبھی نہیں ہوگا یاد رکھنا چاہیے اسلام نے جتنے بھی احکام دیے ہیں عمل کرنے کے
وہ تمام کے تمام انسان کے قوت برداشت کے دائرے میں ہیں, اور جتنی چیزیں انسان کے لیے سخت ترین مضر ہیں وہ ساری چیزیں اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کر دی ہیں. حرام کرنے کے لیے اصول اور ضابطہ یہی ہے کہ وہ انسانوں کو نقصان پہنچانے والی ہیں, اس لیے ان کو حرام کر دیا گیا. اور لازم ہونے والی چیزیں کے لیے ضابطہ یہ ہے کہ وہ انسان کے قوت برداشت میں ہیں, اس لیے ان کو لازم کیا گیا. لہذا یہ ذہن میں نہیں آنا چاہیے کہ روزہ انسان رکھ ہی نہیں سکتا, پھر بھی اللہ نے روزہ کیوں لازم کر دیا. ہرگز نہیں, انسان روزہ رکھ سکتا تھا, روزہ رکھنا بے انتہا مفید تھا. اس روزے کے اخلاقی بے شمار فوائد ہیں, اس روزے کے بے شمار جسمانی فوائد ہیں, اس لیے اللہ نے روزہ فرض کیا. اور صرف مسلمانوں پر نہیں, ہر قوم پر روزہ فرض ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو, تم پہ روزے فرض ہیں ایسے ہی جیسے تم سے پہلے لوگوں پر بھی روزے فرض تھے. اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ نے پچھلی قوموں پر جو دین نازل فرمایا, ان ادیان میں بھی روزہ رکھنے کا حکم تھا. چاہے آج بھی دنیا کے تقریباً تمام قوموں میں کسی نہ کسی طرح سے, کسی نہ کسی درجے میں روزہ رکھنے یا فاسٹنگ کا سسٹم موجود ہے. تو بہرحال روزے کو بوجھ نہیں سمجھنا ہے, روزے کو رحمت سمجھنا ہے. یہ بہترین علاج ہے انسان کی روحانی زندگی کے لیے, اخلاقی زندگی کے لیے, جسمانی زندگی کے لیے, مادی زندگی کے لیے, سماج کے لیے, سوسائٹی کے لیے, ہر ہر اعتبار سے یہ مفید ترین چیز ہے, ہر ہر اعتبار سے. اور یہ جیسے جیسے قرآن سے ثابت, جیسے حدیثوں سے ثابت, جیسے مسلمان آتھروں نے اس پر لکھا, ٹھیک اسی طرح بلکہ اس سے زیادہ غیر مسلم مصنفین نے اس کو تسلیم کیا ہے, بلکہ بہت سارے غیر مسلم لکھنے والوں نے تو اور زیادہ ڈیٹیل میں لکھا ہے کہ روزے کے کتنے فائدے ہیں, اخلاقی فائدے اور جسمانی فائدے اور روحانی فائدے اور بیماریوں کے فائدے اور سماج کے فائدے. میرے بھائی نے کل ہی مجھے بتایا ایک غیر مسلم شخص کے متعلق کہ وہ پچھلے کئی سالوں سے مسلسل رمضان میں روزہ رکھتا ہے, اور روزہ ٹھیک اسی ترتیب مطابق رکھتا ہے جس طرح سے اسلام نے مسلمانوں پر روزے فرض کیے ہیں, اور وہ یہ کہتا ہے کہ اس روزے کے فائدے میں محسوس کرتا ہو. وہ شخص کیا فائدے محسوس کرتا ہوگا یہ تو خیر وہی جانے گا, لیکن ایک دوسرے شخص کو میں جانتا ہوں جو صرف رمضان کی وجہ سے مسلمان بنے ہیں, جو صرف رمضان کی وجہ سے مسلمان بنے ہیں. آج ان کا نام فاروق ہے, وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے, ڈاکٹر ہیں اور وہ ساؤتھ ہندوستان کے رہنے والے ہیں. ڈاکٹر فاروق کے نام سے اس وقت بھی وہ کام کر رہے ہیں, اور صرف رمضان کی وجہ سے روزہ انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. اور اپنی وجوہات بھی بتاتے ہیں کہ رمضان کیسے میرے لیے, روزہ کیسے میرے لیے اسلام قبول کرنے کا سبب بنا. بہرحال مجھے اس وقت اس پر بات نہیں کرنی ہے. روزہ رحمت ہے, روزہ نعمت ہے, روزہ اللہ کا احسان ہے. اس کے بے شمار اخلاقی, جسمانی, طبی, معاشرتی اور اخلاقی فائدے ہیں, اس لیے اس میں سستی اور کاہلی ہرگز نہیں برتنی چاہیے. روزہ ہر مسلمان مرد ہو یا عورت پر فرض ہے. شرط دو چیزیں ہیں, عاقل ہونا اور بالغ ہونا. اگر عاقل نہیں ہوگا, خدا نہ خواستہ کوئی مجنون ہوگا, تو ظاہر ہے اس کا ہم روزہ رکھوا ہی نہیں سکتے, کیونکہ اس کی عقل ہی کام نہیں کرتی ہے. تو اس کا ہم سحری کھلوائیں گے, وہ تھوڑی دیر کے بعد ہو سکتا ہے کچھ کھا لے گا, کوئی پی لے گا. اس لیے جب تک انسان جنون کی حالت میں ہے اس پر روزہ فرض نہیں ہوتا. اسی طرح سے کوئی بچہ نابالغ ہو تو اس پر روزہ فرض نہیں ہوتا ہے. ہاں, نابالغ بچے کو عادت پیدا کرانے کے لیے روزہ رکھوایا جائے, بہت اچھی بات ہے, لیکن فرض نہیں ہے. تو ہر مسلمان عاقل بالغ مرد یا عورت پر روزہ فرض ہے. روزہ نام ہے صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک کھانا پینا اور میاں بیوی کے پرائیویٹ تعلقات قائم کرنے سے رک جانے کا. نیت کرنی ہے کہ ہم اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے ان تینوں چیزوں سے پرہیز کریں گے, صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک. بس جب نیت کے ساتھ یہ تینوں کام آپ اپنے پر بند کر دیتا ہے تو آپ یہ روزے دار بنے گا. اس کے معنی یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے نیت نہیں کی اور ویسے ہی کوئی بھوکا ہے اور دوپہر تک بھوکا رہا گا یا شام تک بھوکا, دن میں کھا ہی نہیں پایا اور شام کو سمجھے گا میرا روزہ ہوگا, تو روزہ نہیں بنے گا, کیونکہ اس نے جو اپنے آپ کو فاقہ دیا ہے وہ روزے کے نام سے نہیں دیا, بلکہ اس نے بائی دی وے فاقہ دیا, یا ڈائٹنگ کے لیے اس نے فاقہ کیا, یا کھانا مل نہیں پایا اس لیے کھا نہیں پایا, تو روزہ نہیں بنے گا. روزہ تب بنے گا جب انسان کا ارادہ ہو. ارادے کی بنیاد پر انسان جب ان تینوں چیزوں سے روکے گا تب وہ روزے دار بنتا ہے. اس کے بغیر روزہ دار نہیں. تو نیت کرنا لازم اور مست ہے. نیت دل کے ارادے کا نام ہے, زبان سے بولنا ضروری نہیں ہے. چنانچہ انسان صبح کو اٹھتا ہے, اس کی نیت ہے میں کل کو روزہ رکھوں گا, وہ سحری کھاتا ہے, ظاہر وہ سحری کھا ہی رہا اسی لیے کیا کل کو روزہ رکھوں گا. اس لیے اب زبان سے بولنا اس کے لیے ضروری نہیں ہے, بس دل کا ارادہ کافی ہے. اور یہ سارے کام جو ہیں وہ دل کے ارادے ہی کو بتا رہے ہیں, اس کے بعد پھر روزہ شروع ہو جاتا ہے. یہ روزہ مردوں پر بھی فرض ہے, عورتوں پر بھی فرض ہے. مرد تین ایسے ہیں جن کو یہ روزہ, ایک کو تو معاف ہو جاتا ہے, اور دو مردوں کو روزہ مؤخر کرنے کی اجازت ہے.
وہ مرد جو ایسے بڑھاپے کو پہنچ گیا ہو کہ اب وہ روزہ نہیں رکھ پا رہا ہے بڑھاپے کی وجہ سے, اس بڑھاپے کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پا رہا ہے, یہ ایسی بیماریوں کا شکار ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ پاتا اور آئندہ بھی اس کو صحتیاب ہونے کی امید نہیں ہے, اس کو شریعت روزہ معاف کر دیتی ہے. اب اس کو اس روزے کے بدلے میں فدیہ ادا کرنا ہوگا, اور ایک روزے کے بدلے میں ایک صدقہ فطر کی ادائیگی لازم ہوتی ہے. صدقہ فطر آج یہاں کشمیر میں ہمارے کچھ بھائیوں نے اتنا حساب لگایا تو وہ 52 روپے کا آیا, اور کچھ بھائیوں نے حساب لگایا 55 روپیہ. یہ کم سے کم مقدار ہے, اس سے زیادہ بھی. چنانچہ ابھی میں نے کل اپنے اس ایک بھائی کو جو یہیں کشمیر کے رہنے والے ہیں, انہوں نے بتایا کہ میں اپنی والدہ کی طرف سے فدیہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ روزہ نہیں رکھ پائیں گی, مجھے یہ بتائیے زیادہ سے زیادہ فدیہ جو دیا جا سکتا ہو وہ کتنا ہے. تو حساب کر کے ان کو بتایا گیا, کشمش کا حساب کر کے انہیں بتایا گیا, اور کشمش ہم نے معلوم کیا کہ 700 روپے کلو کے حساب سے کشمش ہے, اور کشمش کا کی مقدار جو ہے وہ چونکہ 2.25 کلو کے قریب بنتی ہے, 2.25 کلو کے قریب بنتی ہے, اس طرح سے پورے مہینے کا تقریباً 70 یا 80 ہزار روپے فدیہ بن گیا, اور وہ خوشی کے ساتھ 70-80 ہزار روپے فدیہ اپنی والدہ کی طرف سے دینے کے لیے تیار ہو گئے. یہ زیادہ زیادہ مقدار ہے, کم سے کم مقدار جیسا کہ میں نے عرض کر دیا کہ 52 روپیہ ایک آدمی کی طرف سے ایک روزے کا فدیہ ہوگا. ایک دن کا 52 روپیہ یا 55 روپیہ ہے, پورے مہینے کا آپ حساب کر کے فدیہ ادا کر سکتے ہیں. یہ ہے وہ مرد اور وہ عورت جو بڑھاپے یا بیماری کی وجہ سے روزہ بالکل ہی نہیں رکھ پائیں گے, ان کے لیے گنجائش ہے. وہ مرد جو بیمار ہے اور آئندہ صحتیاب ہونے کی امید ہے, یا وہ مرد جو سفر میں ہے اور آئندہ وہ اپنے گھر پہنچنے والا ہے, ان دونوں کو بھی اجازت ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں اور آئندہ ان کو قضا رکھنی ہوگی. اور اگر یہ اس حالت میں بھی روزہ رکھ لیں تو ثواب زیادہ ہوگا. اس سلسلے میں متعدد حدیثیں ہیں, ان چاروں حدیثوں کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ یہ ہے کہ اگر یہ لوگ روزہ چھوڑنا چاہیں تو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, اور اگر روزہ رکھیں گے تو روزہ رکھنے پر ثواب ان کو زیادہ ہے, افضل عورت. تو سفر کی حالت میں ہو آدمی, روزہ رکھ لے زیادہ ثواب ہے, نہ رکھنا چاہے چھوٹ ہے, کنسیشن ہے, آئندہ اس کو قضا کرنی ہوگی. اسی طرح سے کوئی انسان بیمار ہو روزہ قضا کر سکتا ہے, یہ کنسیشن ہے, رخصت ہے, اور اگر روزہ رکھ لیتا ہے تو زیادہ ثواب ہوگا. مردوں کی تو بس یہ تین قسمیں ہیں. خواتین میں سے اگر کسی کی حالت یہی ہو, یعنی بڑھاپے میں ایسی بڑھاپے کو پہنچ گئی ہو کہ وہ اب روزہ نہیں رکھ پائے گی, تو اس کو ایک روزے کے بدلے میں صدقہ فطر ادا کرنا ہوگا, یا کسی ایسی بیماری کا شکار ہے کہ آئندہ اس کو روزہ رکھنے کے لیے جو صحت چاہیے وہ صحت ملنے کی امید نہیں ہے, اس کو بھی اجازت ہے کہ آئندہ وہ اپنے روزے کے بدلے میں فدیہ ادا کرے. اس کے علاوہ تین قسم کی خواتین اور ہیں جن کے روزے کے احکام بدل جاتے ہیں. ایک تو خاتون جب ماہانہ عذر کی حالت میں پہنچ جائے, یعنی وہ عذر کی حالت جس حالت میں اللہ نے اپنی ان بندیوں کو نماز معاف کر دی ہے, اس حالت میں جب پہنچ جائیں گی تو یہ روزہ رکھنا ان کے لیے منع ہے, ناجائز ہے روزہ رکھنا. ان روزوں کی وہ قضا بعد میں کرے گی, حائضہ عورت. اور دوسرے وہ خاتون کی جو پریگننسی کی حالت میں ہو, حالت حمل میں ہو, اور حالت حمل میں وہ روزہ نہیں رکھ پا رہی ہیں, روزہ رکھنے کی وجہ سے ان کو بوجھ پڑ رہا ہے, بدن میں مطلوب پانی مقدار کم ہو رہی ہے, تو ایسی خواتین کو روزہ مؤخر کرنے کی اجازت ہے. اسی طرح سے وہ خواتین کو جو بچوں کو دودھ پلا رہی ہیں, روزہ رکھنے کی وجہ سے دودھ خشک ہونے کے خطرے ہیں, ان خواتین کو بھی روزہ آئندہ رکھنے کی اجازت ہے, اور ان ایام رمضان کے ایام میں وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں. تو تین خواتین ہو گئی, حائضہ عورت, اسی طرح سے حاملہ عورت, اسی طرح سے تیسری مرضعہ عورت, مرضعہ بنے جو اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے. ایک چوتھی عورت بھی ہو سکتی ہے کہ اگر رمضان میں کسی خاتون کو ڈلیوری ہو گئی ہو اور اس کے بعد جو نیچرلی جو بلیڈنگ ہوتی ہے وہ ایک دن بھی ہو سکتی ہے, 10 دن ہو سکتی ہے, 20 دن ہو سکتی ہے, جتنے دنوں تک یہ خون آتا رہے گا اس کو کہتے ہیں نفاس کا خون. تو اس خاتون کو بھی روزہ مؤخر کرنا ہے, معاف نہیں ہے, اور جتنے دنوں کی یہ روزہ مؤخر ہو جائیں اتنے دن بعد میں اس کو قضا کرنی ہوگی. تو لہٰذا حالت حیض کے چھوٹے ہوئے روزے یاد رکھنے ہیں, حالت نفاس کے چھوٹے ہوئے روزے یاد رکھنے ہیں, اسی طرح سے حالت حمل کے چھوٹے ہوئے روزے یاد رکھنے ہیں, اور دودھ پلانے کے ایام میں جو چھوٹے ہوئے روزے ہیں ان کو یاد رکھنا ہے, اور آئندہ جب روزہ رکھنے کی حالت ان کی ہو جائے گی تو شوق کے ساتھ ان روزوں کو قضا کر لیں, چاہے گرمیوں کے موسم میں قضا کر لیں,
چاہے سردیوں کے موسم میں قضا کر لیں، چاہے کنٹینیو کر لیں، چاہے وقفے وقفے کے ساتھ کر لیں، لیکن قضا کرنا بہرحال ضروری ہے، اور یہ موت سے پہلے پہلے ان تمام چھوٹے ہوئے روزوں کو قضا کر لینا چاہیے۔ اس سلسلے میں بعض خواتین کو یہ کوتاہی ہو جاتی ہے کہ چھوٹے ہوئے سال ہا سال کے روزے جمع رہتے ہیں اور بعد ان کو دھیان ہی نہیں رہتا ہے کہ ان کو روزہ ان روزوں کو رکھ لیا جائے۔ مثلا ایک سال خاتون جو ہے وہ حالت حمل میں تھی، رمضان کے روزے باقی رہ گئے، اس کے بعد پھر وضع حمل ہو گیا تو اگلا سال آ گیا، اس میں بچے کو دودھ پلا رہی تھی تو اس سال بھی رمضان کے روزے رکھ نہیں پائے۔ تیسرا سال آ گیا، ابھی بچے کو دودھ ہی چل رہا تھا کیونکہ دو سال ابھی بچے کے پورے نہیں ہوئے تھے، تو اب تیسرے سال بھی وہ اس کے رمضان کے روزے چھوٹ گئے تو تین رمضان ہو گئے۔ چوتھے سال میں خدا کا کرنا یہ ہوا کہ وہ پھر حمل کی حالت میں تھی تو اس سال پھر روزے چھوٹ گئے۔ اس کے بعد اگلا سال آ گیا تو بچے کو دودھ پلا رہی تھی دوسرے بچے کو، پھر روزے چھوٹ گئے۔ تیسرا پانچواں سال آ گیا، اس میں پھر روزے۔ اس طرح سے کئی سال کے روزے جمع ہو جاتے ہیں اور یہ خواتین کو بڑا بوجھ بن جاتا ہے۔ ایسے میں ایک آسان حل یہ ہے کہ ان کا ہسبینڈ، ان کا شوہر ان کو مدد دے روزہ رکھنے میں، اور وہ یہ کہ سردیوں کے دنوں میں جب دن چھوٹے ہوتے ہیں، گرمیاں نہیں ہوتی ہیں، پیاس نہیں لگ سکتی ہے۔ ہمارے ہاں عام طور پر دسمبر، جنوری، فروری یہ مہینے ہوتے ہیں، ان مہینوں میں شوہر بھی اپنی بیوی سے کہے میں بھی تمہارے ساتھ روزہ رکھوں گا، میں نفلی روزے رکھوں گا اور تمہارے روزے اس طرح سے پورے ہو جائیں گے، تو روزے پورے کر لینے چاہیے۔ یہ تو ہے روزوں کے فرض ہونے کا مسئلہ۔ رمضان میں جن لوگوں کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے ان کے لیے ایک حکم اور ہے، اور وہ یہ کہ وہ کھلم کھلا سب کے سامنے نہ کھائیں۔ ٹھیک ہے، ان کو اگر شریعت نے ایک رخصت دے دی ہے آپ روزہ نہیں رکھیں گے، مثلا مسافر، مثلا بیمار، مثلا یہی خواتین، تو ان کو کھلم کھلا روزہ نہیں، کیونکہ کھلم کھلا کھانے پینے کے معنی رمضان کی توہین ہے، تو رمضان کی توہین نہیں کرنی ہے۔ احساس دل میں رہنا چاہیے، کاش ہم اس اب نارمل حالت میں، اگر ہم نارمل حالت میں ہوتے ہم بھی روزہ رکھتے، لیکن اس وقت ہم اس حالت میں نہیں ہیں، ہم دوسری حالت میں ہیں جس کی وجہ سے شریعت نے ہم کو روزہ چھوڑنے کی اجازت دی ہے۔ افسوس کے ساتھ روزہ چھوڑا جائے، خوشی کے ساتھ نہیں۔ یہ نہیں سمجھنا ہے کہ ہمیں تو رخصت مل گئی، ہم تو خوش ہیں، لہذا عیش کر کے کھا رہے ہوں، پی رہے ہیں اور دیکھے بغیر کہ دائیں بائیں لوگوں کو پتہ چل رہا ہے گھر میں۔ بلکہ مہذب اور دینی ذہن رکھنے والی خواتین کا معاملہ تو یہ تھا کہ وہ گھر میں بچوں کے سامنے بھی کھانا نہیں کھاتی تھی رمضان میں، تاکہ بچوں کے ذہن میں بھی نہ آئے کہ رمضان میں لوگ کھا بھی سکتے ہیں، بلکہ بچوں کے ذہن بھی یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں تو کوئی نہیں دن میں کھاتا ہے، اس لیے ہماری ماما بھی رمضان میں نہیں کھا رہی ہے۔ جیسے اس کو پتہ ہی نہیں چلنا چاہیے، ورنہ اس کے ذہن میں تصور آئے گا کہ گویا رمضان کو اتنا ضروری نہیں ہے، ورنہ ہماری بہن یا ہماری ماما کیوں کھا رہی ہے۔ تو چھپ کر کے کھانا کھانا چاہیے، یہاں تک کہ اپنے معصوم بچے، یہ صرف ترغیب دی جا رہی ہے، یہ کوئی حرام چیز نہیں ہے، رمضان کا احترام کا تقاضا یہی ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں تو مسلمان اپنے ہوٹلوں کو بھی کھلا نہیں رکھیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ اس سے رمضان کی بھی احترامی ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی مجبور انسان، کوئی مسافر انسان، کوئی بیمار انسان ہوٹل پر کھانا کھانے آئے گا، یا کوئی غیر مسلم، مگر رمضان کی عظمتوں کا احساس رکھنے والے مسلمان کہتے ہیں ہم رمضان میں دن میں ہوٹل کھولیں گے ہی نہیں، چاہے کسی ضرورت مند کوئی کیوں نہ کھانا کھانا ہو، کیونکہ رمضان کی توہین کے خلاف ہے یہ۔ اس سلسلے میں بہت اہم معاملہ ہوتا ہے ان تمام مزدوروں کا جو مزدوری کرتے ہیں یا کھیتوں میں کام کرتے ہیں، وہ بہانے کرتے ہیں صاحب ہم تو مزدوری کرتے ہیں اور کھیتوں میں کام کرتے ہیں، روزوں میں روزے رکھ کر کے یہ کام بڑا مشکل ہے، اس لیے ہم روزے نہیں رکھ پاتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے آسان حال یہ ہے کہ وہ جو مزدوری کا کام کرتے ہیں وہ عام طور پر 8-9 بجے سے 4-5 بجے تک کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ 8-9 بجے سے کام شروع کریں، وہ صبح کو 7 بجے سے کام شروع کریں، 2-3 بجے ختم کر دیں اور اس کے بعد پھر آرام کر لیں، کیونکہ اتنا وقت جو ہے وہ مزدوری میں یا کھیتی باڑی کے کام کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ سمجھنا چاہیے کہ روزہ آج سے نہیں ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک عہد سے روزہ فرض ہے، اور ہر زمانے میں مسلمان ہر قسم کے حالات میں روزے رکھتے آئے ہیں، گرمیوں میں بھی، مزدوریوں میں بھی، مشکل کاموں میں بھی، ان تمام جگہوں میں لوگ روزے رکھتے آئے ہیں۔ صحابہ کرام جو ہیں وہ سخت ترین گرمیوں میں، جبکہ یہ تمام سہولیات اس زمانے میں بالکل نہیں تھی، نہ اس زمانے میں ٹھنڈے پانی کا انتظام تھا، نہ اس زمانے میں جوس اور یہ ساری چیزیں تھیں، نہ اس زمانے میں رہنے والے گھروں میں نہ فین تھے، نہ اے سی تھے، نہ ٹھنڈی چیزیں تھیں، اور نہ عالیشان مسجدیں تھیں، نہ ان تمام گرمیوں کے ماحول میں بھی انہوں نے روزہ رکھا۔ بلا شبہ ان کے اندر قوت برداشت بہت زیادہ تھی، اس میں شک نہیں ہے، لیکن بہرحال گویا یہ انسان کی فطرت کے مطابق ہے، اس لیے مزدوری کا بہانہ کر کے یا جھوٹی عذر کا بہانہ کر کے اپنے آپ کو روزے سے محروم کرنا ہرگز درست نہیں ہے۔ اس سلسلے میں ایک اہم معاملہ یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ جی میں بیمار ہوں لہذا میں روزہ نہیں رکھ نہیں سکتا، حالانکہ ایسی بیماری نہیں ہے جس کی بنا پر روزہ چھوڑ سکتے ہوں۔
मामूली बीमारियां तो हर हालत में होती हैं, बल्कि मुकम्मल सेहतमंद तो दुनिया में शायद कोई इंसान दावा ही नहीं कर पाएगा कि मैं हर एतबार से मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हूं। कुछ ना कुछ बीमारियां तो रहती हैं, तो मामूली बीमारियों का उजुर करके अपने आप को रोजे से महरूम करना सख्त खतरनाक चीज है, सख्त खतरनाक चीज है। क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने रोजों के मुताबिक जो तरगीब दी है वो तो बहुत ज्यादा सख्त है, जिसमें आपने फरमाया कि अगर कोई मुसलमान रमजान का एक रोजा छोड़ता है बाद में जिंदगी भर रोजा रखेगा। एक हदीस में दहरन तवील तवील जमाने तक रोजा रखेगा, रमजान के रोजे की फजीलत नहीं पा सकता है वो। तो मामूली उजरों की बिना पर अपने आप को रोजों से महरूम नहीं करना है। हाँ, वो बीमार जिसको डॉक्टर वाकई कहे, मगर डॉक्टर का दीनदार होना भी जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे हमारे हजरात जो है वो जरा सा मामूली तकलीफ हुई, मादे में जरा सी तकलीफ हुई, फौरन कहेंगे रोजा मत रखना। तो ऐसे डॉक्टरों की बात मोतबर नहीं है, उस डॉक्टर की बात मोतबर है जो दीनी हिस रखता हो, जिसका दीनी मिजाज हो, और वो ये जानता हो कि मुझे कौन सी हालत में अपने पेशेंट को रोजा छुड़वाना है, क्योंकि वो अपने कंधे पर जिम्मेदारी ले रहा है, किसी पेशेंट से रोजा तर्क करवा रहा है। तो माहिर काबिल मुसलमान और दीनदार डॉक्टर जब कहेगा अब आपके लिए रोजा रखना मुजिर है, आप रोजा मत रखेंगे, तब रोजा छोड़ने की इजाजत है। असल में बीमार को रोजा छोड़ने की इजाजत दो सूरतों में मिलती है, या तो उसका खुद का पुख्ता तजर्बा है कि मैं रोजा रखने की वजह से और ज्यादा बीमार हो जाऊंगा, या मेरी बीमारी खतरनाक शक्ल इख्तियार कर लेगी, लिहाजा मैं रोजा छोड़ता हूं। और अगर डॉक्टर के कहने पर, तो डॉक्टर के लिए शर्त यह है कि तीन बातें उसके अंदर होनी चाहिए, मुसलमान हो, माहिर हो और दीनदार हो। वो जानता हो कि मुझे कौन सी बीमारी में अपने पेशेंट से रोजा छुड़वाना है और कौन सी बीमारी में मुझे बताना है कि रोजा रखो, कोई परवाह नहीं, सुबह और शाम दवाई खा सकते हो। बहरहाल बीमारों के मसले, ये रोजों के फर्जियत के सिलसिले में बहस थी। रोजा रखने के बाद फिर अब पूरे दिन कुछ चीजों से बचना बहुत ज्यादा जरूरी है। उनमें से कुछ चीजें तो वो हैं जो रोजे को खराब तो फासिद तो नहीं करती हैं, लेकिन रोजे के असरात खत्म कर देती हैं, रोजे के फायदों को खत्म कर देती हैं। मसलन एक शख्स ने रोजा रखा, वह दिन भर टीवी देखता रहा, उसने गाने सुने, उसने म्यूजिक सुना, उसने गीबतें की, उसने नमाजें नहीं पढ़ी, उसमें फहश काम किए, उसमें हराम पैसा कमाया, अपने निगाहों की के गुनाह में मुबतला रहा, तो इन तमाम चीजों की वजह से गोया उसने अपने रोजे का डायनामिट कर दिया। इस रोजे से जो फायदे उसे मिलने वाले थे वो फायदे अब उसे नहीं मिलेंगे। तो इन तमाम चीजों से बचना चाहिए, जिनकी वजह से रोजों के फवायद खत्म हो जाते हैं, रोजों के असरात खत्म हो जाते हैं, रोजों से मिलने वाला जो नफा है, जिस गरज के लिए अल्लाह ने रोजा फर्ज किया है, वो गरज हम खत्म कर रहे हों। या ऐसे ही जैसे मान लीजिए एक इंसान की छाती खराब हो गई, डॉक्टर ने उसको दवाई दी सिर्फ और साथ में ये कहा कि ठंडी चीजें अवॉइड करें आप, क्योंकि आपकी छाती खराब हो गई है। तो अब अगर ये आदमी एक तरफ से दवाइयां खा रहा है, उधर से वो फ्रिज से पानी निकालकर पी रहा है और ठंडे जूस भी पी रहा है और दही भी खा रहा है, और वो सारी चीजें जो इंसान की छाती को और ज्यादा नुकसान पहुंचाती हैं, तो इसका मतलब इधर से दवाई खा रहा है, उधर से उन दवाई को खत्म करने के लिए बदपरहेजी भी कर रहा है, इस दवाई का कोई फायदा नहीं होगा। बस ठीक इसी तरह से रोजा रख करके इंसान अगर उन तमाम कामों से नहीं बचा जिन कामों से बचना जरूरी है, तो रोजे के फवायद नहीं होते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है कि कम मिन सायमिन लैस लहु मिन सियामी इला दमा व कम मिन काइमिन लैस लहु मिन कियामी इला सहर, कितने रोजा रखने वाले ऐसे हैं उनको रोजे में सिवाय भूखा प्यासा रहने को और कुछ भी नहीं मिलता है। यानी रोजे से जो कुछ उनको मिलना चाहिए था, तकवा, अल्लाह का ताल्लुक, दीन पर चलने का मिजाज, अल्लाह की रजा, वो सारी चीजें नहीं मिल पाती हैं, क्योंकि उन्होंने दिन में वो सारे काम किए जिन कामों की वजह से रोजे के असर खत्म हो गए हैं। और एक दूसरी हदीस में अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैस लिल्लाह हाजतन फी अन यदा ताअमहु शराबो, जिसने झूठ बोलना और बदकलामी करना और जुबान से गलत बात कहना नहीं छोड़ा, अल्लाह को तुम्हारे इस भूखा प्यासा रहने की और खाना पीना छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है। लिहाजा इन तमाम चीजों से अपने आप को बचाना चाहिए। रमजान का जब रोजा शुरू हो जाए तो रमजान दिन भर में खाने से बचना है, पीने से बचना है, और मियां बीवी की जो प्राइवेट ताल्लुकात होते हैं आखिरी दर्जे के, उनसे अपने आप को दूर रखना है। यह है रोजा। जिन चीजों से रोजा टूट जाता है उनमें जानबूझ करके खाना, जानबूझ करके पीना, या जानबूझ करके गलत अपने प्राइवेट ताल्लुकात कायम करना, ये तीनों चीजें रोजे को खत्म कर देती हैं। अगर किसी इंसान ने जानबूझ करके ये किया, जानबूझ करके किया, तो इंसान ने गोया रोजे को तबाह भी कर दिया, अब उसके जिम्मे रोजे की कजा भी लाजिम होगी, यानी एक रोजे के बदले में एक रोजा, और साथ में इसी एक रोजे के बदले में उसको कफारा भी देना पड़ेगा। चौंकि अभी जब हम ये गुफ्तगू इस वक्त कर रहे हैं, अब से तकरीबन 3 घंटे पहले मेरे किसी भाई ने मुझे फोन पर पूछा कि इस रमजान में, इस आजकल के दिनों में ही किसी मियां बीवी के दिन में ताल्लुकात कायम हुए हैं
तो मैंने उनसे कहा उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है, अब उन दोनों मियां बीवी को इस रमजान के अंदर ताल्लुका दिन में कायम करने का नतीजा ये निकला कि दोनों को 61 दिन के रोजे रखने हैं, 60 दिन के रोजे रखेंगे कफारे की बुनियाद पर और एक दिन का रोजा रखना पड़ेगा कल, आज ही अभी 3 घंटे पहले यानी 12:15 बजे जब हम जुमे की नमाज पढ़ने के लिए जा रहे थे उस वक्त ये सवाल किसी ने पूछा और मैंने जवाब अर्ज किया। तो इन तीनों चीजों से बहुत ज्यादा परहेज करना है। मियां बीवी का जिस्म जिस्म के साथ टच कर जाए उसमें कोई हर्ज नहीं, हाथ हाथ से मिल जाए उसमें कोई हर्ज नहीं है। इसी तरह से रोजे की हालत में एक ही बेड पर दोनों बैठे एक ही बेड पर लेट जाएं उसमें कोई हर्ज नहीं है, जिस्म से जिस्म टच करने में कोई मजाक़ा नहीं है, इसमें हर्ज नहीं है, इससे रोजे में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। असल चीज है जो प्राइवेट आखिरी दर्जे के ताल्लुकात फितरी ताल्लुकात जो कायम करने होते हैं उससे अपने आप को बचाना है। रमजान रोजों को कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिनके वजह से रोजे पर कोई फर्क नहीं पड़ता, बस उनमें से चंद चीजों का मैं तज़किरा करता हूं, खासतौर पर जो आज के ज़माने में पेश आती हैं उनकी वजह से रोजों पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। उनमें से अहम तरीन चीज ये है, मसलन कोई शख्स बीमार हो गया और इस बीमारी में उसको रमजान रोजे की हालत में इंजेक्शन लगाने की जरूरत पड़ रही है। जाहिर है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में यह मसला था नहीं, सहाबाए किराम ताबईन तबे ताबईन इस पूरे दौर में यह मसला कभी नहीं था। यह मसला तभी से पैदा हुआ जब मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की की कि इंजेक्शन के जरिए से इंसान की बॉडी में दवाई पहुंचाने का सिस्टम पहुंचा। चुनाचे फुकहाए किराम ने इस पर मुसलसल गौर व फिक्र किया, मुसलसल बहस व तमहीज की, मुसलसल इज्तिहाद के बाद अब फैसला यह है कि इंजेक्शन लगाने से रोजा नहीं टूटता, चाहे ये इंजेक्शन रग के अंदर किया जाए, चाहे ये इंजेक्शन गोश्त के अंदर किया जाए, चाहे बाजू के अंदर किया जाए और चाहे रान के ऊपर के हिस्से पर किया जाए, किसी जगह पर इंजेक्शन करने से रोजा नहीं टूटता। फिर इंजेक्शन का असर चाहे दिमाग पर पड़ता हो चाहे मैदे पर पड़ता हो उसे रोजा नहीं टूटेगा, इसलिए कि बॉडी के अंदर जो दवाई दाखिल हो रही है वो दवाई दाखिल हो रही है गैर फितरी रास्ते से, नेचुरल रास्ते से दाखिल होने वाली चीज से तो रोजा टूट सकता है, गैर फितरी रास्ते मनफज गैर हकीकी से अगर बदन के अंदर कोई चीज दाखिल हुई इसके रोज इसे रोजा नहीं टूटता है। बहरहाल खुलासा यह है कि इंजेक्शन करने से रोजा नहीं टूटता। इसी के साथ जुड़ा हुआ एक और मसला है वह ये कि क्या ग्लूकोज चढ़ाने से रोजा टूट सकता है या नहीं। तो जवाब यह है कि ग्लूकोज दो किस्म के हैं, एक ग्लूकोज तो होता है पेन किलर, किसी को सख्त तरीन तकलीफ है, इस सख्त तरीन तकलीफ को रोकने के लिए ग्लूकोज चढ़ाया जा रहा है और ग्लूकोज की बोतल के अंदर पेन किलर की दवाई भी डाली जा रही है, इस ग्लूकोज चढ़ाने के रोजे की हालत में इजाजत है, उसे रोजे में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन एक ग्लूकोज वो है जो सिर्फ ताकत के लिए चढ़ाया जा रहा है और इसको हम डिले भी कर सकते हैं, तो ऐसे ग्लूकोज चढ़ाने से परहेज करना चाहिए और ये इफ्तार के बाद ये ग्लूकोज चढ़ाया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे पास मौका है कि हम ये बाद में भी चढ़ा सकते हैं, इमीडिएट फौरन इसकी जरूरत नहीं है। तो जो फिर फौर जिसकी जरूरत नहीं है उसको अगर इस्तेमाल किया जाएगा तो उसे रोजा टूटेगा तो नहीं मकरूह हो जाएगा। ये जो कुछ मैं अर्ज कर रहा हूं ये वो तमाम चीजें हैं कि जो आलमी सतह के तमाम मुस्तनद और काबिल एतमाद फुकहा और मुफ्तियाने किराम के फैसले हैं और अरब अजम के तमाम उलमा के फैसले यही हैं। रमजान की हालत में आमतौर पर लोग पूछते रहते हैं कि जी पेस्ट कर सकते हैं या नहीं, तो जवाब यह है कि पेस्ट करने से रोजा टूटता तो नहीं है, हाँ पेश करने से रोजा मकरू जरूर हो जाता है। मकरू के माना जैसा साफ शफाफ और अच्छा रोजा था वैसा रहा नहीं, उसमें थोड़ा सा डिफेक्ट आ गया। ये नहीं कहा जाए कि रोजा खत्म हो गया, रोजा बरकरार है, मगर जितना अच्छा होना चाहिए था उतना अच्छा रहा नहीं ये रोजा। इसको हम यहां अपने माहौल में कश्मीरी भाइयों को समझाते हैं कि अगर चावल पकाया जा रहा हो और वो कच्चा हो गया यानी उग्र हो गया या जो है वो नीचे से उसमें वो कड़वाहट आ गई, तो चावल तो अब भी चावा थी मगर वैसा नहीं रहा जैसा ये होना चाहिए था। तो इसी तरह से रोजा मकरूह होने के माना ये हैं, ये रोजा उतना अच्छा नहीं रहा जितना होना चाहिए था, इसलिए रमजान के दिनों में अवॉइड करना चाहिए ब्रश करना पेस्ट करना। हाँ मिसवाक करने की इजाजत है, चाहे मिसवाक खुश्क हो चाहे तर हो, सुबह करें दोपहर को करें या शाम को करें, हर वक्त मिसवाक करने की इजाजत है। उस मिसवाक करने की वजह से रोजे में कौन फर्क नहीं पड़ेगा। बहुत सारे भाइयों का ख्याल यह रहता है कि ये सुबह को सहरी खाने के बाद फजर की नमाज पढ़कर जब हम आराम करते हैं तो उसके बाद जब उठते हैं तो मुंह का जायका बहुत बिगड़ा हुआ होता है, इसलिए बड़ी जरूरत पड़ती है उसे पेस्ट करने की। तो जवाब यह है कि मुंह का जायका ठीक करने के लिए जब आप अच्छी तरह से कुल्ली करेंगे तो मुंह का जायका ठीक हो जाएगा, और अगर मिसवाक करेंगे तो मिसवाक से भी मुंह का जायका ठीक हो जाएगा, बल्कि अगर सही मिसवाक होगा जो मसनून मिसवाक है अगर वो आप इस्तेमाल करेंगे तो पेस्ट से उतना अच्छा जायका नहीं होगा जितना उस मिसवाक से जायका हो जाता है।
और यहाँ कश्मीर में तो जो यहाँ की पैदावार मिसवाकें हैं, जैसे वो वीर का मिसवाक, वो तो और ज्यादा अच्छा जायका बनाने वाली चीजें हैं। बहरहाल जायकों ठीक करने के लिए पेश इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एक सवाल आमतौर पर यह पूछा जाता है कि रमजान के दिन में अगर खुदा न खास्ता कुल्ली कह आ गई तो क्या उसकी वजह से रोजा टूटता या नहीं? तो उसका जवाब यह कि नहीं, उसकी वजह से रोजा नहीं टूटता है। काय चाहे कम आए चाहे ज्यादा आए, उसकी वजह से रोजे में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर किसी इंसान ने खाना खाने में जान बूझ कर काय कर ली और पेट भर करके मुंह भर करके काय आ गई, उसकी वजह से रोजा टूट जाता है। काय थोड़ी आए या ज्यादा आए, खुद ब खुद आए, उससे रोजा नहीं टूटेगा। काय जान बूझ कर की मगर थोड़ी आई, उससे भी रोजा नहीं टूटेगा। लेकिन बहुत ज्यादा जब काय आएगी तो उसकी वजह से रोजा टूट जाता है, अगर ज्यादा काय आ जाए। बहुत सारे लोगों को रमजान के दिनों में मुंह के अंदर थूक जमा होता रहता है और वो निगलते रहते हैं, तो याद रखना चाहिए कि जो नेचुरली तौर पर मुंह के अंदर थूक पैदा हुआ और उसको इंसान ने निगल लिया, उसकी वजह से रोजे पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, रोजा बरकरार रहता है। मुंह के अंदर जो पानी है वो नेचुरल पानी है, वो मुंह के अंदर था वही नीचे चला गया, उसकी वजह से रोजे पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रमजान के दिनों में आंख में दवाई डालने से रोजा नहीं टूटता, कान में दवाई डालने से रोजा, कदीम फुकहा ने तो यह कहा कि कान में दवाई डालने से रोजा टूट जाता है। आज की अतिब्बा का कहना यह है कि कान के अंदर डाली जाने वाली दवाई चूंकि बदन के अंदर नहीं पहुंचती है, इसलिए रोजा नहीं टूटता। कदीम फुकहा के फैसले के मुताबिक कान में दवाई नहीं डालनी चाहिए, और आज के फुकहा के फैसले के मुताबिक कान में दवाई डाल सकते हैं। दरअसल इसका ताल्लुक इल्मे तशरीहुल आजा एनाटॉमी के साथ है। जब कदीम दौर के अतिब्बा ने यह कहा कि कान के अंदर जो दवाई डाली जाएगी वो मैदे तक पहुंच जाती है, तो उस वक्त फुकहा ने फैसला कर दिया कि इससे रोजा टूट जाएगा। और आज के एनाटॉमी के माहिरीन का कहना यह है कि कान के अंदर जब दवाई डाली जाती है वो अंदर तक नहीं पहुंचती है, हाँ अगर कान का पर्दा फट गया हो उसके बाद फिर दवाई अंदर तक पहुंच सकती है। इसलिए अगर कान में दवाई डालने की जरूरत पड़ रही है इसको अवॉइड करना चाहिए, बर्दाश्त कर लेना चाहिए, इफ्तार के बाद कान में दवाई डालें। आंख में सुरमा डालें, उसकी वजह से रोजा नहीं टूटेगा। आंख में दवाई डालें, उससे रोजा नहीं टूटेगा। और नाक में, तो जवाब उसका यह है कि नाक में जब दवाई डाली जाएगी बहरहाल उसे रोजा टूट जाएगा, चाहे आदमी उसका असर हलक में महसूस करे या ना करे, क्योंकि नाक का ताल्लुक बराह रास्त मैदे के साथ है। नाक में डाली जाने वाली चीज बराह रास्त मैदे तक पहुंच जाती है, उसे रोजा टूट जाता है। बीमारियों के मसाइल बहुत ज्यादा फैले हुए हैं, कौन सी बीमारी में क्या क्या, इस सिलसिले में चंद बातें अर्ज की जाती हैं। अस्थमा के मरीज इनहेलर इस्तेमाल करते हैं। इनहेलर में एक गैस होती है जिसको दबाते हैं और वो हलक के अंदर चली जाती है। उस गैस का ज्यादातर हिस्सा तो फेफड़े में जाता है और बहुत कम हिस्सा जो है वो मैदे में पहुंचता है। चूंकि इनहेलर का कुछ ना कुछ हिस्सा मैदे में पहुंचा, लिहाजा इनहेलर के इस्तेमाल करने से रोजा टूट जाता है। इस सिलसिले में एक तवील बहस हुई है एक सेमिनार के अंदर, और उसमें डॉक्टर हजरात भी थे और उलमा भी थे और फुकहा भी थे, तो एक तरफ से वो सारी हदीसें सामने रखी गई जिनसे रोजा टूटने के मसाइल समय में आते हैं, दूसरी तरफ से इनहेलर के इफेक्ट सामने रखे गए जो डॉक्टरों के जरिए से मालूम हुए कि इंसान की बॉडी पर क्या क्या उसके असर पड़ते हैं, फेफड़े पर क्या असर पड़ता है, मैदे पर क्या असर पड़ता है, उसमें खाने की नाली में कितना हिस्सा चला जाता है और फेफड़े में कितना हिस्सा चला जाता है। उस पूरी बहस के बाद खुलासे का फैसला जो है वो ये हुआ कि इनहेलर के जरिए से दवाई का कुछ ना कुछ हिस्सा जो गैस की शक्ल में होता है मैदे तक पहुंचता है, इससे उसलिए रोजा टूट जाएगा, यही फैसला वहां हुआ है। इसी तरह से क्लोरोफॉर्म, इसके जरिए इसका भी मसला यही है कि क्लोरोफॉर्म वो चीज जिसके जरिए से इंसान को बेहोश कर दिया जाता है, इस बेहोश करने के बाद फिर उसके अगले जो है वो मराहिल होते हैं, तो क्या इससे रोजा टूट जाएगा या नहीं? तो जवाब है कि हाँ, इससे रोजा टूट जाता है। इसका मकसूद होता है कि आदमी को बेहोश, और चाहे फिर ये पूरे जिस्म को बेहोश कर दिया जाए या कुछ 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 हिस्से को बेहोश कर दिया जाए, इसकी वजह से रोजा टूट जाता है। रोजों के मसाइल के सिलसिले में एक अहम मसला ये भी है कि वो तमाम इलाके जिन इलाकों में मुसलमान डॉक्टर नहीं हैं और वह हमारे मुसलमान मरीज गैर मुस्लिम डॉक्टरों की बात मानने पर मजबूर होते हैं। जाहिर है गैर मुस्लिम डॉक्टर के पास जाएंगे, अगर डॉक्टर ने यह कहा कि रोजा आप छोड़ सकते हैं, आपको रोजा छोड़ना होगा, तो क्या मुसलमान को गैर मुस्लिम डॉक्टर के कहने पर अमल करने की गुंजाइश है या नहीं? इस सिलसिले में एहतियात का तकाजा तो यह है कि तब तक रोजा न छोड़ा जाए जब तक खुद महसूस न हो कि अगर मैं रोजा रखूंगा तो मुझे बीमारी बढ़ जाएगी। एक तरफ से डॉक्टर ने कहा कि आप रोजा छोड़ दें, लेकिन जो बोलने वाला शख्स है चूंकि वो साहिब ईमान नहीं है, अगरचे वो माहिर है,
اگرچہ وہ تجربہ کار ہے مگر وہ نہیں جانتا ہے کہ مجھے اسلامی اصولوں کے مطابق روزہ چھوڑوانا چاہیے یا رکھوانا چاہیے. اس لیے صرف اس کی بات پر اعتماد کر کے روزہ نہیں چھوڑنا ہے بلکہ خود کا تجربہ کرنا ہے. اور آج کا زمانہ تو چونکہ انفارمیشن کا زمانہ ہے, وسائل مہیا ہیں, اس لیے کسی مسلمان ڈاکٹر سے کنٹیکٹ کر کے تصدیق کرا لینی چاہیے کہ میرا جو ڈاکٹر ہے وہ غیر مسلم ہے اور اس کا کہنا فلاں بیماری میں اس کا کہنا میرے لیے یہ ہے کہ میں روزہ چھوڑ دوں, آپ مجھے بتا دیں مجھے اس کی بات پر عمل کرنا چاہیے یا نہیں. اگر اس مسلمان ڈاکٹر نے بھی تائید کر دی تو اس کے بعد پھر روزہ چھوڑنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی, روزہ پھر چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ غیر مسلم ڈاکٹر کی تجویز ہے, مسلمان ڈاکٹر نے اس کی تائید کر دی اور آپ کا خود کا تجربہ بھی ہے, تب روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوگی. رمضان کے مہینے میں سخت گرمیوں کی وجہ سے اگر کسی کو بار بار نہانے کی ضرورت پیش آئے تو نہانے کی وجہ سے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. اسی طرح سے رمضان کے مہینے میں تیل استعمال کیا جائے, خوشبو استعمال کیا جائے, پرفیوم استعمال کیا جائے, ان کی وجہ سے بھی روزوں پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. روزے رکھ سکتے ہیں, روزہ سمجھا جائے کہ روزہ باقر ہے. میں ایسے بھائیوں کو جانتا ہوں کہ جنہوں نے 50 ڈگری کی گرمیوں میں روزے رکھے اور سخت گرمی چونکہ برداشت نہیں ہو رہی تھی, اس وجہ سے دن میں 3-4 مرتبہ وہ نہایا کرتے تھے مگر اپنے روزے کو انہیں نہیں چھوڑا. اس سلسلے میں کچھ مسائل اور بھی ہیں لیکن اب ان مسائل کو میں اس وقت آئندہ کے لیے چھوڑ کر کے اس وقت درخواست یہ کروں گا کہ اپنے اس رمضان کے مہینے کو ٹھیک طرح سے استعمال کریں, جبکہ اکثر تعداد لوگوں کی اپنے گھروں میں رہ رہی ہے, اپنے گھروں میں وقت گزار رہے ہیں, اس لیے اس رمضان کے مہینے کو ضائع نہ کریں فضولیات میں, ٹی وی کے غلط پروگرام دیکھنے میں, بے فائدہ مشغلوں میں, تفریح میں اور سونے میں. بہت افسوسناک صورتحال ہے. آج ہی صبح میرے بھائی نے مجھے بتایا کہ میں نے کسی صاحب کو فون کیا, دوپہر کو فون کیا, انہوں نے نہیں اٹھایا, عصر کے وقت فون کیا نہیں اٹھایا, پھر مغرب سے پہلے پہلے فون کیا تب انہوں نے فون اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ میں اصل میں سحری کھا کر کے سو جاتا ہوں اور اب مغرب کے وقت اٹھتا ہوں کیونکہ کام تو کچھ کرنا نہیں ہے. تو ظاہر ہے جب وہ پورے دن سوئے رہے تو نہ نمازیں پڑھی, تو ظاہر ہے اس طرح کے روزہ رکھنے کا کیا فائدہ ہے. یہ آج ہی صبح کو میرے قابل اعتماد بھائی نے مجھے بتایا اور جن کے بارے میں بتایا ان کا نام بھی لے لیا. تو میرے بھائی اس رمضان کے مہینے کو ہم ٹھیک طرح سے گزاریں, اپنا نظام بنائیں اور نظام میں نمازیں اپنے وقت پر پڑھی جائیں, دعائیں اپنے وقت پر کی جائیں, تلاوت کی جائے, تسبیحات کی جائیں اور عبادت کی جائے اور اپنے وقت پر ساری نمازیں ادا کی جائیں. مسلمان یہ تو دنیا میں رمضان کا ماحول مسلمان خطوں کے اندر اور مسلمان معاشروں کے اندر کتنا پر رونق ماحول ہوتا ہے اس کا ادراک تو بعض دفعہ غیر مسلم بھائی بھی کرتے ہیں, وہ بھی حیران ہو کر کہتے ہیں کہ صاحب مسلمانوں کے ہاں جیسی رونق رمضان میں ہوا کرتی ہے ویسی رونق تو ہم کبھی دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں. وہ تو اپنے ہاں رونقیں پیدا کرتا ہے ناچ گانوں سے اور ڈانس سے اور اس طرح سے شراب خوریوں سے, لیکن رمضان کی جو بہار ہوتی ہے وہ ساری بہار جو ہے وہ روزوں اور نمازوں کے. اس لیے شوق کے ساتھ روزے رکھیں, شوق کے ساتھ نمازیں پڑھیں, شوق کے ساتھ تراویح ادا کریں, شوق کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھیں, شوق کے ساتھ دعائیں کریں, افطار میں اپنے گھر میں بیٹھ کر کے دسترخوان بچھا کر کے پہلے دعائیں کریں اور دعائیں کرنے کے بعد پھر افطار کریں اپنے اہل و عیال کے ساتھ مل کر کے. تو اس طرح سے رمضان خوشگوار گزرے گا اور پھر اس وقت تو ساری امت, سارا عالم, ساری امت, ہم سب قسم قسم کے مصائب کا شکار ہیں, قسم قسم کی مصیبتوں کی زد میں ہیں. اس لیے ہمارے پاس اب کوئی ذریعہ نہیں سوائے دعاؤں کے. اللہ تعالیٰ شانہ ان باتوں کو ہم سب کے لیے مفید سے مفید تر بنائیں. اس وقت گفتگو آپ کے ساتھ صرف آدھے گھنٹے تک کرنی تھی, غالباً یہ آدھے گھنٹے سے تھوڑا سا زیادہ ہو گیا. اب میں آپ کی طرف سے آئے ہوئے سوالات کو لیتا ہوں اور ان سوالوں کا جواب عرض کروں گا, اور اس کے علاوہ بھی آپ کے بہت سارے سوالات ہوں گے جو پیدا ہوں گے کیونکہ گفتگو کرنے کے بعد بھی طرح طرح کے سوالات پیدا ہوتے رہتے ہیں. تو ہمارے جو قابل اعتماد حضرات علماء ہیں ان سے کانٹیکٹ میں رہ کر کے ان سے اپنے سوالات پوچھنے چاہیے. اس میں ایک سوال آپ کی طرف سے ابھی جو آیا ہے وہ یہ کہ اس سال زکوٰۃ کا نصاب کتنا ہے, تو جواباً عرض ہے. اولاً تو انشاءاللہ ہم زکوٰۃ پر کل انشاءاللہ ٹھیک 2:30 بجے زکوٰۃ پر ہی ایک گفتگو کریں گے اور انشاءاللہ اس وقت زکوٰۃ کا پورا نصاب سمجھایا جائے گا اور زکوٰۃ کی پوری ترتیب بتائی جائے گی. آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ زکوٰۃ کے متعلق کل انشاءاللہ 2:30 بجے گفتگو کریں گے اور اسی وقت اس سوال کا بھی جواب آئے گا. اس وقت شارٹ میں عرض کرتا ہوں کہ آج جس انسان کے پاس 30,700 روپیہ ہوگا, جس انسان کے پاس 30,700 روپیہ ہے وہ انسان صاحب زکوٰۃ ہے,
اور اس پر زکات لازم ہو گئی. اب یہ 30,700 روپے کیسے مقرر کیا گیا ہے یہ انشاءاللہ کل ہم آپ کی خدمت میں عرض کریں گے. اس کے بعد پھر اسی سے جڑا ہوا دوسرا سوال ہے کہ صدقہ فطر کی مقدار کتنی ہے. یاد رکھیں زکات الگ چیز ہے, صدقہ فطر الگ چیز ہے. صدقہ فطر نام ہے 1 کلو 557 گرام یا 1 کلو 666 گرام یا 1 کلو 632 گرام. احتیاطاً پونے دو کلو گندم یا 2 کلو گندم کے آٹا کے آٹے کی قیمت, اور یہ آٹے کی قیمت جو ہے وہ ہر جگہ کے لوگ اپنی اعتبار سے خود طے کر سکتے ہیں. ہم نے جب ابھی چند دنوں پہلے حساب کیا تو وہ اس 2 کلو آٹے کی قیمت 52 روپے بنتی ہے, اور کچھ علاقوں میں ہو سکتا ہے 55 روپے بنی ہے. تو کم سے کم 52 روپیہ یا 55 روپیہ آپ زکات میں ادا کر صدقہ فطر کے طور پر ادا کر سکتے ہیں. زکات اور صدقہ فطر کے مسائل انشاءاللہ کل اور تفصیل کے ساتھ آئیں گے. دوسرا سوال آپ حضرات کی طرف سے یہ آیا کہ کیا زکات والدین اور علماء کرام کو دی جا سکتی ہے یا نہیں. تو جواب یہ ہے کہ زکات والدین کو تو نہیں دی جا سکتی. ہاں علماء کرام میں سے وہ عالم جو غریبوں کی فہرست میں آتا ہو, فقیروں کی فہرست میں آتا ہو, اس آدمی کو زکات دے سکتے ہیں, فقیر ہونے کی بنا پر, عالم ہونے کی بنیاد پر نہیں. تفصیل کل آئے گی. ایک سوال آپ حضرات کی طرف سے یہ آیا کہ شوگر کا بیمار شوگر روزے کی حالت میں چونکہ اس کا سسٹا ڈاؤن ہونے کا خطرہ رہتا ہے اور جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے, تو ایسے وقت میں اسے کیا کرنا چاہیے. تو جواب یہ ہے کہ شوگر کا مریض اگر سمجھتا ہے کہ میں روزہ رکھوں گا اور میں خطرے کی حالت کو پہنچ جاؤں گا تو اس کو روزہ چھوڑ دینا چاہیے, اور یہ امید رکھنی چاہیے کہ آئندہ اگر میری شوگر کی لیول کنٹرول میں آ گئی اس وقت میں روزوں کا رکھوں گا, اور اگر شوگر کی لیول کنٹرول میں نہیں آئی تو اور میں اس قابل نہ ہوا کہ روزہ رکھ سکوں گا تو پھر آگے چل کر اس کو ان روزوں کا فدیہ ادا کرنا ہوگا. اور جیسا کہ اسے پہلے عرض کیا جا چکا ہے کہ ایک روزے کا فدیہ ایک صدقہ فطر ہے, اور وہ صدقہ فطر کی کم سے کم مقدار بھی عرض کر دی گئی, زیادہ زیادہ مقدار بھی عرض کر دی گئی. ایسا شوگر کا مریض کہ جو شوگر پیشنٹ ہے اور اس کو دن میں انسولین لینے کی ضرورت پڑتی ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ اگر میں روزہ رکھوں گا اور انسولین لیتا رہوں گا تو پھر ہو سکتا ہے کہ میرا روزہ نپ پائے گا, لیکن کیا انسولین لینے کی وجہ سے میرا روزہ ٹوٹ جائے گا یا نہیں. اس میں اکثر حضرات علماء کی رائے یہ ہے کہ انسولین لینے سے روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, لہذا روزہ رکھ کر کے وہ انسولین لیں اور لے کر کے پھر وہ اپنے روزے باقی پورے کر سکتے ہیں. ایک حضرات سوال یہ ہے کہ اگر کوئی انسان سحری میں نہ جاگ سکا تو کیا کرے گا. تو جواب یہ ہے کہ سحری کھانا فرض نہیں, سحری کھانا لازم نہیں, سحری کھانا سنت ہے, مستحب ہے, ثواب کی چیز ہے, برکت کی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سحری کھانے کی ترغیب دی ہے, لیکن اس کے معنی ہرگز یہ نہیں ہے کہ سحری کھانا روزے کے لیے کوئی بنیادی شرط ہے. نہیں, اگر کوئی انسان سحری کے لیے نہ جاگ سکا, جو ہی صبح بیدار ہو جائے گا اس نے دیکھا اذان ہو چکی ہے, نماز کا وقت چل رہا ہے, سحری کھانے کا وقت ختم ہو چکا ہے, اس کو اسی حال میں نیت کر لینی چاہیے, اس کا روزہ بالکل درست ہے, اس کا روزہ بالکل صحیح ہے. اسی سے جڑا ہوا ایک سوال اور بھی ہے کہ خدا نخواستہ انسان کو غسل فرض ہو گیا تھا کسی بھی وجہ سے, چاہے میاں بیوی کے تعلقات کی بنا پر یا اس کے علاوہ کسی اور وجہ سے غسل فرض ہوا تھا, جیسے جوانی میں ہو سکتا ہے, تو جس غسل فرض ہو گیا تھا صبح کو سحری کھانے کا وقت بہت کم تھا, اب اگر وہ غسل خانے میں پہنچ جاتا تو تب تک سحری کا وقت ختم ہو جاتا, اور سحری خانے کرے گا بیٹھ جائے گا تو پھر غسل نہیں کر سکے گا, تو ایسے انسان کو کیا کرنا چاہیے. تو جواب یہ ہے کہ وہ سحری کھا لیں اور سحری کھانے کے بعد پھر غسل کر لیں, اور غسل کرنے کے بعد پھر اپنا ان کا روزہ بھی صحیح ہوگا اور نماز بھی ادا ہوگی. اگر اس نے سحری کھا لی اور غسل نہیں کیا تو فجر کی نماز چھوٹ جائے گی, اس طرح سے فجر کی نماز بھی ادا کرنی ہے. اب یہ کہہ سکتا ہے کہ جی اگر میں نے سحری کھائی اس کے بعد پھر میں نے نہایا تو میرا معدہ بیٹھ جائے گا اور بیمار ہونے کا خدشہ ہے, بلکہ یہاں کشمیر کے ٹھنڈے موسم میں تو اس کے بہت تجربات ہوئے ہیں کہ کھانا کھانے کے فوراً بعد اگر نہایا تو اس کے بعد پھر معدہ جو ہے وہ خراب ہو گیا, بیمار ہو گیا, تو ایسی حالت میں کیا کرنا چاہیے. جواب ہے کہ ایسی حالت میں لائٹ سحری لے لیں, بہت ہلکے درجے کی غذا لے لیں اور گرم پانی سے نہا لیں. تو گرم پانی سے نہانے کے بعد آپ کی سحری بھی ہو گئی, غسل بھی ہو گیا, فجر کی نماز بھی ادا ہو گئی. اور اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو آپ غسل کر لیں, اور غسل کرنے کے ساتھ ہی فوراً اگر چند منٹ آپ کو مل جاتے ہیں, وہ چند منٹ میں آپ نے 2-3 کھجوریں کھا لی, دودھ پی لیا, تو بس آپ کی سحری ہو گئی. لیکن اگر کوئی شکل نہیں ہے تو بغیر سحری کے روزہ رکھ سکتے ہیں. اور اگر کسی شخص نے روزہ سٹارٹ کیا اس حالت میں کہ جنابت کی حالت تھی, غسل نہیں کر پائے, میاں بیوی تھے یا کوئی نوجوان لڑکا تھا, غسل نہیں کر پایا, تو اس انسان کو جنابت کی حالت میں بھی روزہ رکھنے کی اجازت ہے, گنجائش ہے.
वह इंसान सहरी नहीं खा सका, देर से जाग गया और सहरी का टाइम खत्म हो चुका है, अजान हो चुकी है, अब वो सहरी नहीं खाएगा, अब वो बगैर सहरी के रोजा रखेगा और इस तरह से उसका रोजा दुरुस्त हो जाएगा। एक सवाल आप हजरात की तरफ से यह आया कि आज के माहौल में जुमा अपने घरों में कायम कर सकते हैं या नहीं। तो हजरात ये समझ लें कि ये जो सूरत हाल है ये इस्लामी तारीख में बल्कि इंसानी तारीख में पहली मरतबा ये सूरत हाल आई है कि पूरा आलम एक वबा के लपेट में है। और जब पूरा आलम वबा के लपेट में है तो जाहिर है जैसे इंसानों के सामने नए मसाइल पैदा हो गए, जैसे मेडिकल साइंस के सामने नए मसाइल पैदा हो गया, जैसे हर जगह के हुकूमत और इंतजामी के सामने नए मसाइल पैदा हो गए, ऐसे इस्लाम के सामने भी नए मसाइल पैदा हो गए कि जुमा गैदरिंग करेंगे तो बीमारी के फैलने के खदशात बताए जा रहे हैं। इसलिए इख्तलात कम से कम करना है, मिलना जुलना कम से कम करना है, सोशल डिस्टेंस ज्यादा ज्यादा रखनी है। तो इसका तकाजा यह है कि लोग नमाजों के लिए ना आए। जब लोग नमाजों के लिए नहीं आएंगे तो इस्लाम ने तो इबादत इज्तिमाई इबादत लाजिम की है, जमात की नमाज है, जुमे की नमाज है, अभी चंद दिनों के बाद ईद की नमाज आएगी। इन इबादतों की अदायगी के लिए चूंकि जमा होना है तो क्या किया जाए, तो इस वक्त पूरे आलम में हर जगह के उलमा गौर करते रहे, सोचते रहे, एक तरफ से शरीयत की दी हुई सहूलतें, दूसरी तरफ से शरीयत के लाजिम करदा अहकाम, तीसरी तरफ से हालात, चौथी तरफ से मेडिकल साइंस की तरफ से बताई जाने वाली तदाबीर, इन तमाम पहलुओं को सामने रख करके गौर होता रहा। जहां के उलमा ने फैसला किया कि मस्जिदों को बिल्कुल ही बंद कर दिया जाए, वहां के उलमा अपने वहां के अवाम अपने उलमा के फैसले, यहां के उलमा बर सगीर के उलमा ने बहुत गौर व फिक्र के बाद, तवील बहस व तमहीज के बाद जो गौर जो फैसला किया वो ये कि मस्जिदें आबाद रहेंगी, मस्जिदें बंद नहीं होंगी। और अल्हम्दुलिल्लाह उसी फैसले के नतीजे में मस्जिदें आबाद हैं, अजानें भी चल रही हैं, जमातें भी चल रही हैं, ये उसी फैसले का नतीजा है। वरना हमारे बहुत सारे भाइयों की राय ये थी मस्जिदें बिल्कुल बंद कर दी जाए, ताला लगा दिए जाए, तो हमारी मस्जिदें अल्हम्दुलिल्लाह आबाद हैं उसी फैसले के नतीजे में। लेकिन चूंकि इस आबाद होने के नतीजे में खतरा था, इस आबाद होने के नतीजे में खतरा था कि लोग मस्जिदों में ज्यादा तादाद में आएंगे और उसकी वजह से मस्जिदों के अंदर जब गैदरिंग ज्यादा होगी तो ये नमाजों के लिए आना बीमारी के फैलने का जरिया बन सकता है। और उसके बाद फिर जो लोग मामूली बहानों से इस्लाम को निशाना बनाते हैं उनको मौका मिलेगा ये कहने का कि देखिए साहब नमाजों की वजह से वायरस फैल रहा है। उस तकाजे को पूरा करने के लिए और खुद इस्लाम ने सेहत की हिफाजत के अहकाम दिए हैं, उन अहकाम को सामने रखकर फैसला किया गया कि कम से कम लोग मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए आए और वो भी तमाम एहतियाती तदाबीर के साथ आए ताकि इस वायरस के फैलने का खतरा ना रहे। अब जब कम से कम लोग मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए आएंगे तो बाकी लोग अपने घरों में क्या करेंगे, तो जवाब है कि बाकी लोग अपने घरों में जमात कायम करें और जमात के साथ अपनी नमाजें पढ़ें। इस जमात में वो घर की खवातीन को भी शामिल कर सकते हैं, घर के बच्चों को भी शामिल कर सकते हैं और उतने अफराद जितने आमतौर पर मिलते जुलते हैं उतने अफराद अपने घरों में जमात कायम कर सकते हैं। इसके बाद अगला सवाल पैदा हुआ कि जुमे का मसला का क्या किया जाएगा, तो जवाब यह है जिन बस्तियों में पहले से जुमा कायम है, चाहे वो शहर हो, बड़े कस्बात हो, बड़े गांव हो, जिन कस्बात और जिन गांव में पहले से जुमा कायम है और जुमा कायम करने की जो शर्तें हैं वो शर्तें पहले से वहां मौजूद हैं और उन शर्तों की बुनियाद पर वहां जुमा पहले से कायम चला आ रहा है, आज वो मस्जिद में जुमा नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो उनके लिए पहला फैसला यह किया गया कि वो मकामी मस्जिदों में जुमा पढ़ लें थोड़ी थोड़ी मिकदार में। जब मकामी मस्जिदों में भी जरूरत पूरी नहीं होगी वो अपने घरों के अंदर जुमा पढ़ें और अपने घरों के अंदर जुमा पढ़ने के लिए तीन शर्तें होंगी। शर्त नंबर एक खुतबा पढ़ा जाएगा, शर्त नंबर तीन कम से कम तीन अफराद होंगे और शर्त नंबर तीन ये कि घर का दरवाजा खुला रखना होगा, जिसको शरीयत में कहते हैं इज़्ने आम, यानी रुकावट कोई ना हो, अगर कोई आना चाहे तो उसमें जुमा में शामिल हो सकता है। जो ही ये तीन शर्तें पाई जाएंगी और ऑलरेडी बस्ती वो है जहां पहले से जुमा कायम है तो उस मस्जिद में जुमा अपने घरों के अंदर भी पढ़ सकते हैं। और ये कोई इंडिविजुअल फैसला नहीं है, बड़े बड़े उलमा जो पूरे आलम में फैले हुए हैं, खास तौर पर यहां बर्र सगीर के पड़ोसी ममालिक से लेकर के हमारे खित्ते के उलमा तमाम का फैसला इसी तरह से है कि वो जुमे की नमाजें अपने घरों में भी पढ़ी जा सकती है इन तीन शर्तों के साथ। और जिन बस्तियों में जुमा पहले से है ही नहीं, जब वहां पहले से जुमा नहीं है तो आज अपने गाँव में वो पहले भी जोहर पढ़ते थे, आज भी वो जोहर ही पढ़ेंगे। मसलन फर्ज कीजिए एक छोटा सा गांव है जिसमें चंद घर हैं, उन चंद घर वालों को पहले भी जुमा नहीं पढ़ना था, आज भी उनको जुमा नहीं पढ़ना है। वो तमाम हमारे भाई जो पहाड़ों पर रहते हैं, भेड़ बकरियां चराते हैं, वो पहले भी जुमा नहीं पढ़ते थे, आज भी वो जोहर ही पढ़ेंगे। वो छोटी सी बस्ती जिसमें चंद घर हों, वो पहले भी जुमा नहीं पढ़ते थे, आज भी वो जुमा नहीं पढ़ेंगे।
اسی طرح سے وہ لوگ جو سفر میں ہیں وہ سفر کی حالت میں گاڑی چل رہی ہے, ان کو ویسے بھی جمعہ نہیں پڑھنا تھا, آج بھی وہ ظہری پڑھیں گے. تو جن بستیوں میں پہلے سے جمعہ ہیں ان بستیوں میں تعدد جمعہ کی اجازت ہے, جمعہ متعدد جگہ پڑھنے کی اجازت ہے, اور جمعہ متعدد جگہ پڑھنے کی اجازت خود شریعت میں آلریڈی پہلے سے موجود ہے. اسی وجہ سے تو ایک شہر کے اندر اور ایک قصبے کے اندر کئی کئی جگہوں پر جمعہ ہوا کرتا ہے. تو تعدد جمعہ کی پہلے سے اجازت ہے, اسی اجازت کا فائدہ اٹھا کر کے ہم نے اس کو اور پھیلا دیا. اور جیسے مثلا مان لیجیے سری نگر شہر یا جموں شہر ہے, اس شہر میں پہلے سے متعینہ مساجد میں جمعہ ہو رہا ہے, آج اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے اگر بڑی جامع مسجدوں میں کم تعداد میں لوگ آ رہے ہیں تو چھوٹی چھوٹی مسجدوں میں, محلے کی مسجدوں میں جن میں جمعہ پہلے نہیں تھا ان میں جمعہ آج پڑھ لیں, اور جب ان میں بھی ضرورت پوری نہیں ہو جائے گی تو جو لوگ اپنے گھروں میں ہیں اپنے گھروں میں اتنے افراد ہوں کہ جن سے جمعہ ادا ہو سکے گا, اتنے افراد قائم ہوں تو جمعہ کی نماز درست ہو جائے گی. اس طرح سے ہمارا یہ سارا کنفیوژن دور ہو جائے گا. تراویح کی نماز کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے کہ تراویح کی نماز مسجدوں میں ادا ہوتی تھی, اب جب ہم فرض نماز کے لیے گھروں کی اجازت دے رہے ہیں تو تراویح کی نماز بھی اپنے گھروں میں پڑھنے کی اجازت ہے, تراویح کی نماز بھی اپنے گھروں میں بیٹھ کر کے پڑھ سکتے ہیں. ایک ہمارے بھائی نے سوال بھیجا ہے کہ تراویح کی نماز میں قرآن کریم ہاتھ میں لے کر کے پڑھنا درست ہے یا نہیں. جواباً عرض یہ ہے کہ مسلمان اولاً قرآن یاد ہی کتنا کرتے تھے, ویسے بھی امت قرآن کو چھوڑ چکی ہے, اور اس وقت امت کی اکثریت اس حال میں ہے کہ ضرورت کی صورتیں بھی ان کو یاد نہیں ہیں. اب جب ہم ایک قدم اور آگے کہیں گے کہ ہاتھ میں قرآن لے کر کے پڑھو, اس کے معنی انڈائریکٹلی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کے بعد مسلمان قرآن یاد کرنا چھوڑ دیں. اس لیے یہ غلطی ہرگز نہ کی جائے, نمازیں نمازوں کی طرح سے پڑھی جائیں. 1400 سال کی تاریخ میں ہاتھوں میں قرآن لے کر کے نمازیں پڑھنے کا سسٹم کہیں نہیں پایا گیا, اس لیے آج یہ نئی ٹرنڈ شروع کی جا رہی ہے کہ صاحب ہاتھوں میں قرآن لے کر کے پڑھ رہے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم نے کہیں جگہ یہ غلطی ہوتے ہوئے دیکھی, ہاتھ میں قرآن لے کر کے پڑھ رہے ہیں اور جب رکوع کرنا ہوا تو فرش پر قرآن رکھ دیا اور اس کا پھر رکوع سجدے کر رہے ہیں. اسلام کا جو عمومی مزاج 1400 سال سے چلا آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ مسلمان قرآن کو شوق و ذوق کے ساتھ یاد رکھتے تھے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ دل ویران ہے جس دل کے اندر قرآن کا کوئی حصہ نہیں ہے. جب ہم قرآن کو ہاتھ میں لے کر پڑھنے کی اجازت دیں گے, اس کے معنی ہم یہ کہہ رہے ہیں اب تمہیں سورہ فاتحہ یاد کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, اب تمہیں قل ھو اللہ بھی یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اب تمہیں کچھ بھی. تو ہم مسلمان بڑے فخر کے ساتھ کہتے تھے ہم قرآن کو حفظ کرتے ہیں, اور دنیا میں صرف قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو زبانی یاد کی جاتی اور حفظ کی جاتی تھی. فخر کے ساتھ مسلمان اپنی تراویح کے اندر سارا قرآن پڑھتے تھے, اور فخر کے ساتھ اور جذبے کے ساتھ تراویوں میں قرآن پڑھتے تھے. امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے متعلق تو ان کے سوانح حیات میں لکھا ہوا ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ 20 رکعت تراویح اس طرح پڑھاتے تھے خود کہ ہر رکعت کے اندر 20 آیتیں پڑھتے تھے, اور تراویح ختم کرنے کے بعد پھر تہجد کی نماز شروع کرتے تھے اور 10 پارے تہجد کی نماز میں پڑھا کرتے تھے, پھر فجر کی نماز سحری کھا کر فجر کی نماز پڑھتے تھے, پھر قرآن کریم کھول کر پڑھنا شروع کرتے تھے ناظرہ دیکھ کر, اور شام تک ایک قرآن ختم کرتے تھے. علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ کے حالات میں لکھا ہے. ہم نے خود اپنے ایسے بھائیوں کو دیکھا ہے جو ایک دن میں پورا قرآن پڑھتے تھے. تو غرض میں نے خود ایسے حافظ کو دیکھا ہے جو حافظ صبح کو قرآن کریم پڑھنا شروع کرتے تھے اور غروب آفتاب سے پر ختم کرتے تھے. تو امت مسلمہ کا امتیاز تھا قرآن حفظ کرنا. جب یہ ہاتھوں میں قرآن لے کر کے پڑھنے کی مہم شروع ہو گئی تو جن جن خطوں کے اندر یہ مہم پھیل گئی وہاں حفظ کرنا چھوڑ گیا. اس لیے وہاں ان ملکوں میں اب ترغیب دینی پڑتی ہے اگر مسلمان بچے حفظ کریں گے ہم اتنا انعام دیں گے. بہرحال ہاتھوں میں لے کر کے قرآن کریم پڑھنا اسلامی اس اصول کے خلاف ہے جو اللہ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شروع کیا تھا ساری امت کے لیے. صحابہ کرام کے دور میں عمومی طور پر کبھی نہیں پایا گیا, یہ تابعین تابع تابعین کے دور میں عمومی طور پر کبھی نہیں پایا گیا. اگر اس کی اجازت ہوتی تو آج تک اسلامی تاریخ میں ہر مسجد کے اندر پھر ہاتھوں میں قرآن لے کر کے پڑھا جاتا اور پھر نمازیں شروع کی جاتی. بہرحال جن حضرات کی رائے یہ ہے کہ ایسا کر سکتے ہیں اپنی رائے کے وہی ذمہ دار ہیں. ہم نے اب تک جو کچھ سمجھا جو کچھ پڑھا وہ یہی ہے کہ ہاتھوں میں قرآن لے کر کے ہرگز نہ پڑھا جائے, اور اسی طرح سے جس طرح سے امت آج تک قرآن لے کر جس طرح سے زبانی نمازیں پڑھتی اور پڑھاتی رہی ہے اسی طرح سے نمازیں پڑھی جانی چاہیے. حضرات آپ کے سوالات میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا قرآن کریم کی تلاوت کرنے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے یا نہیں. تو جواب اس کا یہ ہے تلاوت کرنا دو طرح سے ہوتا ہے, ایک ہے زبانی تلاوت کرنا اور ایک ہے قرآن کریم کا صحیفہ مبارک ہاتھ میں لے کر تلاوت کرنا. قرآن کریم کا صحیفہ مبارک ہاتھ میں لے کر تلاوت اگر کی جا رہی ہے تو باوضو ہونا شرط ہے, بغیر وضو کے قرآن کریم ہاتھ میں نہیں لے سکتے.
اور اگر زبانی قرات کرنا ہے تو زبانی قرات کرنے کی بالکل اجازت ہے, اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. زبانی قرات کرنے کے لیے وضو ہونا شرط نہیں ہے. زبانی قرات اب چاہے سارا قرآن زبانی پڑھ لیں, چاہے کتنے حافظ ایسے ہیں کہ جو سفر میں ہوتے ہیں اور وہ بے وضو ہوتے ہیں اور مسلسل قرآن پڑھتے رہتے ہیں اور پورا سفر ان کا قرآن کے تلاوت کی حالت میں گزرتا ہے. مجھے بے اختیار یاد آ گیا حضرت امام شافعی رحمہ اللہ تعالی مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کے لیے روانہ ہوئے تاکہ حضرت امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہو کر ان سے علم پڑھیں. تو علم پڑھنے کے لیے امام شافعی روانہ ہو گئے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کے لیے. وہ امام شافعی کا وہ سفر جو ہے وہ امام شافعی کی زندگی کا ایک اہم ترین سفر مانا جاتا ہے اور بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس کی تفصیل لکھی جاتی ہے. اس میں سفر میں بیان کرتے ہیں کہ میں دن میں ایک قرآن پڑھتا تھا اور رات میں ایک قرآن پڑھتا تھا, نو دن لگ گئے تو 18 قرآن پڑھے اور یا پھر 8 دن لگ گئے تھے, 16 قرآن انہوں نے پڑھے ہیں مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کے سفر میں. اونٹ پر سفر ہو رہا تھا, رات اور دن انہیں تلاوت جاری رکھی ہے. اس طرح سے امام شافعی رحمہ اللہ تعالیٰ نے وہ سفر کیا تھا. قرآن کی تلاوت امت مسلمہ کا وہ دینی مزاج تھا. جو دینی مزاج دوسرے تمام خوبیوں کے ساتھ ہم سے چھوٹ رہا ہے, اب امت کو قرآن کی تلاوت کرنے میں بھی لطف نہیں آتا, قرآن کی تلاوت سننے میں بھی لطف نہیں آتا, اب تو امت کو گانوں کے سننے اور گانوں کے گانا گانے میں لطف آتا ہے. کاش قرآن کی وہ لذت ہمیں مل جائے. اور خطرہ یہ ہے کہ ہم اس زد میں نہ آ جائیں. اور وہ زد کون سی ہے؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شان و ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی میرے دربار میں کھڑے ہو کر کہیں گے, یا اللہ میری قوم نے قرآن چھوڑ دیا تھا. وقال الرسول یا رب ان قومی تخذوا هذا القرآن مهجورا. اور نبی قیامت کے دن کہیں گے یا اللہ میری امت نے میرا قرآن چھوڑ دیا تھا. چنانچہ ہم سب غور کریں, امت کے کتنے فیصد لوگ اس وقت قرآن کی تلاوت کرتے ہوں گے جو قرآن کی تلاوت کا حق ہے, امت کے کتنے فیصد لوگ قرآن کو سمجھنے کے لیے قرآن پڑھتے ہوں گے تاکہ ہم عمل کریں, اور امت کے کتنے فیصد لوگ قرآن کا پیغام دوسروں تک پہنچا رہے ہیں جو قرآن کا حق ہے. قرآن کا حق نمبر ایک, قرآن پڑھنا آ جائے. اس وقت بے شمار امت کے وہ لوگ ہیں جن کو قرآن پڑھنا آتا ہی نہیں ہے, بے شمار وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن ابھی ہاتھ میں لیا بھی نہیں, بے شمار گھر وہ ہیں جن کے گھروں میں قرآن ہے بھی نہیں, اور اگر ہے تو وہ صرف برکت کے لیے رکھا ہے, بس صرف دور سے نظر ڈالتے ہیں اور وہ غلاف میں لپٹا ہوا ہے, سال ہا سال تو کھولنے کی بھی نوبت نہیں آئی. بے شمار وہ ہیں جو قرآن پڑھنا بھی نہیں جانتے. تعلیم قرآن پڑھنا آ جائے, یہ قرآن کا پہلا حق ہے. تلاوت قرآن کریم کی تلاوت ایک ترتیب کے ساتھ کرنی ہے, یہ قرآن کا دوسرا حق ہے. فہم قرآن کو سمجھنا ہے, یہ قرآن کا تیسرا حق ہے. اور عمل بالقرآن قرآن کریم پر عمل کرنا, یہ قرآن کا چوتھا حق ہے. اور قرآن دوسروں تک پہنچانا, یہ قرآن کے پانچ حقوق ہیں. اور ساتھ میں عقیدہ یہ رکھنا ہے اس کائنات میں صرف قرآن ایسی کتاب ہے جو اللہ کی طرف سے نازل شدہ جو کی تو موجود ہے, باقی جتنی کتابیں اللہ کی طرف سے آئی تھیں ان میں سے ایک کتاب بھی اپنی اصل حالت میں موجود نہیں ہے. نہ تورات, نہ انجیل, نہ زبور. یہودیوں کے پاس جو تورات ہے یہ وہ تورات نہیں ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی. کرسچنوں کے ہاتھوں میں جو بائبل ہے یہ وہ بائبل نہیں ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی تھی. نہ ان زبانوں میں آج کہیں دنیا میں بائبل پائی جاتی ہے. صرف قرآن ایسی کتاب ہے جو اللہ کی طرف سے نازل شدہ انہی لفظوں کے ساتھ, انہی کیفیات کے ساتھ آج تک موجود ہے. اس میں نہ کہیں تحریف ہوئی, نہ تبدیلی ہوئی, نہ کمی ہوئی, نہ زیادتی ہوئی, نہ کوئی حرف بدلا گیا. جوں کا توں وہی قرآن آج تک اور قیامت تک یہ قرآن اسی طرح سے محفوظ رہے گا. درمیان میں بہت سارے لوگوں نے نقلی قرآن شائع کرنے کی کوششیں کی, شائع بھی کی, مگر وہ نقلی قرآن شائع بھی ہوئے اور فنا بھی ہو گئے اور امت نے کبھی ان کو قبول نہیں کیا. تو بہرحال قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ کر کے رکھیں. ایک سوال اب حضرات کی طرف سے یہ آیا کہ کیا نوافل میں قضاء عمری کی نیت کر سکتے ہیں؟ جواب ہے کہ ہاں بالکل کر سکتے ہیں. قضاء عمری کی نیت کر کے نوافل ادا کی جائیں تو بالکل نفلوں کا ثواب بھی ملے گا اور قضاء عمری کا ثواب بھی ملے گا. سحری کھانے کے دوران اگر اذان شروع ہو جائے تو جس وقت سحری کھا رہے تھے اذان شروع ہو جائے اسی وقت سحری کھانا بند کر دینا چاہیے, کیونکہ اس کے بعد اگر آپ کھائیں گے تو اس کے بعد جو آپ کھا رہے ہیں وہ گویا اس ٹائم میں کھا رہے ہیں جو دن شروع ہو چکا ہے, اور جو دن شروع ہونے کے نتیجے میں جب آپ کھائیں گے آپ کا روزہ صحیح نہیں ہوگا. جمعے کا خطبہ جو گھروں میں پڑھا جا رہا ہے اس کے لیے ممبر کا ہونا بھی ضروری نہیں اور ہاتھ میں عصا ہونا بھی ضروری نہیں. ممبر دراصل اس لیے ہے تاکہ ممبر پر بیٹھ کر کے امام خطبہ دے گا, پھر ایک خطبہ دینے کے بعد ممبر پر نیچے بیٹھ جائے گا. اب جب وہ ممبر پر بیٹھے گا تو اس کے بعد ہی دوسرا خطبہ بن سکے گا. اگر وہ نیچے بیٹھا گئے نہیں تو خطبہ کتنا ہی لمبا ہو جائے وہ ایک ہی خطبہ بنے گا. تو دو خطبہ بنانے کے لیے امام کو بیچ میں رکنا ہے. اس رکنے کے لیے چاہے نیچے کرسی پر بیٹھ جائیں, چاہے ٹول پر بیٹھ جائیں, چاہے تکیہ رکھ لیں,
चाहे वैसे ही बैठ जाएं थोड़ी देर के लिए ताकि एक खुतबा एंड हो जाए और दूसरा खुतबा स्टार्ट हो जाए। मेंबर होना भी जरूरी नहीं, असा होना भी जरूरी नहीं। खवातीन हालत हैज में कुरान करीम की तिलावत कर सकती हैं या नहीं? तो जवाब है कि बिल्कुल नहीं। हालत जनाबत में और हालत हैज में कुरान करीम की तिलावत करने की इजाजत नहीं है। तस्बीहात पढ़ सकती हैं, दरूद शरीफ पढ़ सकती हैं, कुरान की वो आयतें जो बतौर दुआ की पढ़ी जाती हैं वो आयतें बतौर दुआ के तो पढ़ सकती हैं, बतौर तिलावत के नहीं कर सकती। रोजे की हालत में फेसबुक या सोशल मीडिया चला सकते हैं या नहीं? तो जवाब यह है कि आप सोशल मीडिया और फेसबुक किस तरह से चला रहे हैं, अगर फायदेमंद अगराज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो इजाजत होगी, और अगर मुजिर चीजों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, मसलन गंदी वेबसाइटें विजिट कर रहे हैं, गलत चीजें देख रहे हैं, फजूलियात में मुबतला, तो उससे तो गोया रोजों को बर्बाद कर रहे हैं। ईमान वालों की एक अहम तरीन खूबी यह है कि वो लघु कामों से अपने आप को दूर रखते हैं, बेफायदा कामों से। इसलिए जो भी इंसान काम करे पहले गौर करे, इस काम का फायदा है या नुकसान है। अगर किसी उस काम का फायदा है तो वह काम जरूर करना चाहिए, और अगर फायदा नहीं है तो अपनी उम्र को अपने वक्त को बेफायदा कामों में बर्बाद नहीं करना चाहिए। हदीस सुनाकर किस गुफ्तगू में खत्म करता हूं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लन तजूल कदमा इब्न आदम, इब्न आदम यानी इंसान के कदम कयामत के दिन हट नहीं सकेंगे, हत्ता युस अल अन खमसिन, यहां तक कि पांच बातों के बारे में उसे सवाल न किया जाए। और उन पांच बातों में से एक ये कि उम्र किस चीज में फना की, यानी वक्त का सवाल होगा, आपने ये वक्त किस चीज में खर्च किया। तो अब अगर बेकार चीजों में वक्त खर्च किया जा रहा है, बेकार चीजें, चाहे शतरंज, चाहे लूडो, चाहे कैरम बोर्ड, चाहे ताश, चाहे सोशल मीडिया की गैर मुफीद मुफीद चीजें, लघव चीजें, इन तमाम या वीडियो गेम है, इन तमाम चीजों में वक्त बर्बाद करना गोया कयामत के दिन अपने आप को सवाल के कठेड़े में खड़ा करना है। अल्लाह ताला शानो फरमाया, मैंने तुमको जिंदगी का एक लम्हा कीमती दिया था, तुमने बेकार कामों में क्यों खर्च किया। लिहाजा अपनी जिंदगी को बेकार नहीं बाकार कामों में खर्च करना चाहिए, फजूल नहीं मुफीद कामों में खर्च करना चाहिए। अल्लाह ताला शानो दीन को समझना, दीन पर अमल करना हमारे लिए आसान से आसान तर बनाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।